تشریف لا رہے ہیں تمام جملہ حاضرین کی طرف سے آپ کی آمد پر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ایک بار پھر استقبال کے لیے محبت بھرے انداز میں نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والصلاة والسلام على سیدنا الممجد بشیرنا المسدد نذیرنا المغید المصطفى الامجد المحمود الاحمد سیدنا ابی القاسم محمد ابن عبد اللہ نور من نور اللہ، یا ایها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بکماله کشفت سجا بجماله حسنت جمیع خصاله۔ ایمان والے مل کر بولے صلوا علیہ وصحبہ اجمعین۔ قال اللہ تعالی فی کلام الحق الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ صدق اللہ العظیم۔ بندہ پروردگار امت احمد نبی، بندہ پروردگار
امت احمد نبی دوستدار چار یارم بابائے اولاد علی مذہب حنفی کا دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ نوشاب گنج بدی آزاد گرامی قد آج کی یہ خوبصورت روح پرور فقید الوصال عظیم الشان محفل پاک بسلسلہ عرس مبارک ان اقاد پذیر ہے اور انتہائی تکریم کے حامل فخر الصابرین رہنما کاملین زینت الصادقین حضور سید و سندی حضور فیض گنجور حضرت پیر سید محمد علی شاہ صاحب الحسنی الحسینی قادری نوشاہی آپ کے سلام عرس پاک کے حوالے سے ان اقاد پذیر ہے جبکہ سلطان المشائخ صاحب کشف و کرامت رہبر ہدایت قدوۃ الصالحین زبدۃ العارفین حضرت پیر سید چراغ علی شاہ صاحب الحسنی الحسینی قادری نوشاہی آپ کے فیضان کرم سے نظر عنایت سے ان اقاد پذیر ہے اور دیگر حضرات سادات کرام میں انتہائی واجب القدر واجب التعظیم حضرت پہلے شان مجذوب صالح سید المتوکلین حضرت پیر سید ملنگ علی شاہ صاحب قلندر قادری اور حضور تاج العاشقین برہان الواصلین حضرت پیر سید محمد افضل شاہ صاحب الحسنی الحسینی قادری نوشاہی رحمہ اللہ پناہ بے قصاں آفتاب جہاں حضرت پیر سید نظر حسین الحسنی الحسینی قادری نوشاہی رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کی فیضان کرم سے ان اقاد پذیر ہے اور آج کی اس عرس پاک کی تقریب کا آغاز اللہ کے پاک کلام سے ہوا چاہتا ہے اس سے قبل مسند صدارت پر جلوہ فرما انتہائی تقریب کے حامل زیب آستانہ لیا قادریہ نوشاہیہ چراغیہ مخدوم ملت حضرت والا شان پروردہ آغوش ولایت صاحبزادہ پیرزادہ حضور قبلہ پیر سید ناصر علی شاہ صاحب الحسنی الحسینی قادری نوشاہی چراغ بھی مسند صدارت پر جلوہ فرما اور آپ کی اجازت سے آج کی اس بزم کا آغاز کتاب لاریت کی آیات بینہ سے ہوگا چاہتا ہے آپ تمامی حضرات کو آج کے اس عرس پاک کی تقریب میں شرکت پر صد مبارک پیش کرتے ہوئے دعا کرتا ہوں کہ اللہ کریم صاحب عرس کے طفیل ہم سب کی حاضری اپنی جناب میں قبول فرمائے اور اللہ کریم صاحب عرس کے طفیل جو جہاں سے آیا اللہ کریم سب کی جو گہرے مراد سے بھرپور فرمائے اللہ کے اس مقرر بندہ کے طفیل دعا کرتے ہیں مولا جو جو اس بزم میں نیک نیت لے کر آیا ہے مولا سب کی مرادیں پوری فرما اور اس انداز میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما جس طرح حضور کی قبلہ سید محمد علی شاہ صاحب الحسنی الحسینی رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنے مریدین کو زندگی گزارنے کے سلیقے سے سرفراز فرمایا اللہ کریم آپ کے آستانہ کرم کی بہاروں کو تا کیا کسی طرح قائم رکھے اور زیب آستانہ علی حضور قبلہ پیر سید ناصر علی شاہ صاحب الحسنی الحسینی قادری نوشاہی صاحب کا سایہ صحت و عافیت کے ساتھ تمام محبین کے سروں پر اللہ کریم تا قیام قیامت تک قائم رکھے اور اللہ کریم اس آستانہ کرم سے تا قیام قیامت تک فیض حاصل کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے بلا تاخیر کتاب لاریت کی آیات نور سے آج کس بزم کا آغاز ہوا چاہتا ہے قبلہ قاری محمد سفیان آپ تشریف لائیں گے اور کلام ربانی سے آج کس بزم کا آغاز فرمائیں بسم اللہ اب
قرآن کا تعارف قرآن پاک میں بیان فرمایا گیا کہ قرآن کیا ہے. قرآن کا تعارف قرآن میں ہے کہ قرآن ہے العلم، قرآن علم ہے. اور صاحب قرآن یعنی مدینے کا تاجدار ہمارا نبی
قرآن علم ہے تو ہمارا نبی وَيُغَلِّمُهُمَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، میرا اور آپ کا نبی اس علم کا معلم ہے۔ قرآن علم ہے اور نبی ہے معلم، اور میں آپ حضرات کے سامنے بڑی احتیاط سے یہ جملہ عرض کرنا چاہوں گا کہ علم تو حاصل کر لیں لیکن بغیر معلم کے یہ کیسے ممکن ہے کہ بندہ سکول جائے، کلاس میں جائے، کتابی نصاب پاس ہو لیکن استاد نہ ہو، سال مکمل ہو جائے، کمرہ امتحان میں جائے، اس کے سامنے پیپر ہو اور کہا جائے کہ لکھو، وہ کہے گا کیا لکھو، کہا سارا سال نصابی کتب تیرے پاس رہی، کتاب تیرے پاس رہی، کیا تو نے کتاب میں پڑھا نہیں، تو آج تو امتحان میں سوال کا جواب لکھنے سے کیوں قاصر ہے؟ اس نے یقینی طور پر یہی جواب دینا ہے کہ کتاب تو تھی، علم تو تھا لیکن معلم بھی تھا، استاد بھی تھا۔ قرآن علم ہے اور مدینے والا معلم ہے، میں اسے کیسے صاحب علم مان لوں جو بغیر معلم کے علم والا بنا بیٹھا ہے؟ قرآن کریم میں اللہ کریم نے ارشاد فرمایا وَيُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا، کہ بہت سے لوگ ہیں جو قرآن کو پڑھ کر گمراہ ہو جاتے ہیں، بہت سے لوگ ہیں جو قرآن پڑھ کر ہدایت پا جاتے ہیں۔ قرآن پڑھنے والے گمراہ بھی ہو جاتے ہیں، سرچشمہ ہدایت ہے لیکن گمراہ بھی ہو جاتے ہیں۔ قرآن کو پڑھنے والے ہدایت بھی پاتے ہیں، گمراہ بھی ہوتے ہیں، ہدایت بھی پاتے ہیں، گمراہ بھی ہوتے ہیں۔ قرآن پڑھ کر بھی جو گمراہ ہو جائیں سمجھیے کہ انہوں نے علم تو لیا لیکن معلم سے نہیں لیا، اور جو ہدایت پا گئے انہوں نے علم بھی لیا تو معلم سے لیا۔ تو ہر دور میں، ہر دور کے طالب علم کا اپنا ایک معیار ہے۔ صحابہ کرام جب طالب علم تھے تو معلم کائنات کے تاجدار جناب محمد مصطفیٰ، اور جب آپ ظاہری طور پر دنیا سے تشریف لے گئے تو آپ کی طرف سے پھر اس قرآن کا معلم کون بنا؟ علی۔ علی کے بعد کون؟ حسین۔ حسین کے بعد کون؟ امام۔ اماموں کے بعد کون؟ فقرا، داتا علی، ہند الولی، جماعت علی، محمد علی۔ یہ قرآن کے معلم ہیں کہ جن سے قرآن سیکھا جائے۔ بہت بڑا جملہ کرتے ہوں گے، بات کو مکمل کرنے جا رہا ہوں۔ قرآن کے بے شمار قاری ملیں گے لیکن ضروری نہیں کہ وہ ہدایت والے بھی ہوں۔ قرآن کے سب قاری ہدایت والے نہیں، قرآن کے سارے قاری ہدایت والے نہیں۔ ایک بار پھر جملہ عرض کروں گا، بندہ ذرا طبیعت بنا کر بالخصوص حضور قبلہ سیدی کی توجہ چاہوں گا کہ قرآن پڑھنے والے گمراہ بھی ہیں، قرآن پڑھنے والے ہدایت یافتہ بھی ہیں۔ ہے قرآن ہی، پڑھ کر گمراہ ہو گئے، کچھ ہدایت پا گئے، گمراہ ہونے والے کون ہیں، ہدایت پانے والے کون ہیں؟ زمانہ اس بات کا شاہد ہے کہ قرآن کے قاری گمراہ نظر آئیں گے لیکن حسین کا کوئی قاری آپ کو گمراہ نظر نہیں آئے گا۔ حسین کا کوئی قاری گمراہ نظر نہیں آئے گا۔ یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، یا غوثیہ اعظم، حسین کا کوئی قاری گمراہ نظر نہیں آئے گا۔ حسین کے قاری بھی کون ہیں؟ حسین کے قاری کون ہیں؟ حسین کے قاری ہیں داتا علی، ہند الولی، اور عزیزہ نگرانی قدر ساری گفتگو کا حاصل ان چار مصروں میں ہے جو آپ حضرات کے سامنے عرض کرنے جا رہا ہوں۔ جس نے دامن حسین پکڑ لیا ہدایت اس کا مقدر بن گیا، جس نے حسین چھوڑ کر قرآن پڑھا اسے کچھ نہیں ملا، کیونکہ حسین نے کسی بھی مرحلے پر نہ قرآن کو چھوڑا نہ قرآن نے حسین کو چھوڑا۔ بندے کی روح جسم کو چھوڑ دے تو بندہ مر جاتا ہے، حسین کا سر کٹ بھی جائے نہ قرآن کو چھوڑا نہ قرآن نے حسین کو چھوڑا۔ تو زمانے کو بتا دیا کہ قرآن اسے ہدایت دیتا ہے کہ جو حسین والا ہے، جو حسین والا ہے قرآن اسے ہدایت دیتا ہے۔ اور آج بھی قرآن کھول کر حسین کی تلاوت کرے تو قرآن سے قبلہ شاہ کی آواز آتی ہے، چشمہ ہے جس کے فیض کا جاری کدھر گیا، پشتے نبی تھی جس کی سواری کدھر گیا، نوکے سنا پہ جس نے سنایا کلام حق۔ تین مصرے میں نے کہہ دیے، چوتھا مصرہ کہنے جا رہا ہوں، جسے قرآن سے آواز آتی
کی ہے۔ میں ہر اس حسینی کو سلام پیش کرنا چاہوں گا جسے قرآن پڑھتے ہوئے قرآن سے حسین کی خوشبو آتی ہے، حسین کی صدا آتی ہے، قرآن کھولے تو حسین یاد آتا ہے۔ میں چوتھا مصرع اس کی نظر کرنے جا رہا ہوں، اگر حسین یاد آئے دائیں ہاتھ خدا میں بلند کرتے ہوئے سبحان اللہ کہہ کر حسین کی ذات کو سلام پیش کرنا ہے۔ چشمہ ہے جس کے فیض کا جاری کدھر گیا، پشت نبی تھی جس کی سواری کدھر گیا، موقع سنا پہ جس نے سنایا کلام حق، قرآن ڈھونڈتا ہے وہ قاری کدھر گیا، قرآن ڈھونڈتا ہے وہ قاری کدھر گیا۔ ہر ہدایت حاصل کرنے والا قرآن سے رجوع کرتا ہے، اور قرآن چل کر جہاں ہدایت پاتے اسے در حسین کہتے ہیں، اسے بارگاہ حسین کہتے ہیں۔ عزیزان گرامی قدر، ہماری خوشبختی اور ہماری خوش نصیبی ہے، ہمارا تعلق اس خانوادہ کرم سے ہے کہ جہاں سے حسنی فیض بھی تقسیم ہوتا ہے اور حسینی فیض بھی تقسیم ہوتا ہے۔ بڑے خوش وقت و خوش نصیب ہوا کرتے ہیں کہ جنہیں حسنی حسینی فیض بھی ملے، محمد و علی کا فیض بھی ملے، اور بشکل سرکار محمد علی ملے، ذات محمد و علی کا فیض وجود محمد علی سے ملتا ہے، وجود محمد علی سے ملتا ہے، وجود محمد علی سے ملتا ہے۔ میری گفتگو کا یہ جملہ اور اگلی شخصیت آپ حضرات کے سامنے، حضرت بڑے غور سے میں نے توجہ کی کہ نہ اس میں محمد میں نکتہ نہ علی میں نکتہ، نہ محمد میں نکتہ نہ علی میں نکتہ۔ اللہ نے اپنے نبی کا نام محمد رکھا، جناب محمد نے اپنے محبوب کا نام علی رکھا، نہ محمد میں نکتہ نہ علی میں نکتہ، نہ محمد میں نکتہ نہ علی میں نکتہ۔ بڑے ادب سے ہاتھ جوڑ کر عرض کیا کہ مولا ان کے ناموں میں نکتہ کیوں نہیں؟ جواب آیا، اس لیے تو کوئی نکتہ چینی نہ کرے، ناموں میں نکتہ اس لیے نہیں رکھا کہ کوئی نکتہ چینی نہ کرے۔ مولا جو کرتے ہیں فرمایا دیکھو ان میں کوئی ولی ہے؟ جو نکتہ چینی کرتے ہیں ان میں کوئی ولی ہے؟ نہیں۔ تو دعویٰ پیش کرنے جا رہا ہوں کہ علی ہمارے ہیں، علی ہمارے ہیں، علی ہمارے ہیں، علی ہمارے ہیں، اس لیے کہ سب ولی ہمارے ہیں، علی ہمارے ہیں، اس لیے کہ سب ولی ہمارے ہیں۔ اس وقت تک کوئی ولی ولی نہیں ہوتا جب تک مہرے علی نہ لگ جائے، جب تک علی والا نہ ہو اس وقت تک ولی نہیں ہو سکتا۔ تو در کا مفہوم بھی یہی ہے، ہر گھر در نہیں رکھتا اور ہر در گھر نہیں رکھتا، گھر والا اور در والا یہ بات سمجھتا ہے کہ گھر کسے کہتے ہیں اور در کسے کہتے ہیں۔ نجف الاشرف کیا ہے؟ در۔ کربلا معلی کیا ہے؟ در۔ بغداد شریف کیا ہے؟ در۔ پاک پتن شریف کیا ہے؟ در۔ رمل شریف کیا ہے؟ در۔ تو جہاں ہے در وہاں ہے در، جہاں ہے در وہاں ہے در، اور جہاں ہے در نہیں وہاں در نہیں، جہاں ہے در نہیں وہاں در نہیں، وہاں در جہاں ہے در۔ تو جہاں ہے در وہاں ہے در۔ تو یقین جانیے ہم بھی اس در پر ہیں کہ جو ہے در اور جہاں پہ ہے در۔ نعرہ حیدری حیدری۔ عزیزان گرامی قدر، ہماری یہ قسمتوں کی معراج ہے کہ ہم اس آستانہ کرم سے وابستہ ہیں کہ جس کا تعلق ذات محمد و علی سے بھی ہے، ذات حسن و حسین سے بھی ہے۔ یوں کہہ لیجئے کہ پنج تن پاک کے گرانہ کی یہ سلسبیل ہے، یہ زمزمہ ہے جو سیراب کر رہا ہے تشنا کام کو، تشنا اروا کی سیرابی کا سامان ہے اس آستانہ کرم پر۔ اللہ کریم اس آستانہ کرم کی بہاروں کو تا قیامت آباد رکھے، قائم دائم رکھے، اور اکتساب فیض کرنے والے مستفید بھی ہوں، مستفید بھی ہوں، اور یہ عقیدتوں اور محبتوں کا جہاں اسی طرح قائم دائم اور آباد اور شاد رہے۔ اب اللہ کے سامنے سلسلہ ہے عقیدت آگے بڑھاتے ہوئے مدہ حبیب نبی جناب حاجی عبدالغفور صاحب، آپ سے گزارش کروں گا تشریف لائیں اور بارگاہ کریم میں حدیہ عقیدت پیش کرنے کا شرف حاصل کریں۔ کوئی زبان خاموش نہ رہے، اللہ کے محبوب کی جناب میں اس یقین سے درود و سلام پڑھنا ہے کہ درود پڑھنے سے ثواب اور سلام کہنے سے جواب ملتا ہے۔ بلند آواز سے پڑھیے، صلاۃ و سلام علیک یا سید یا رسول اللہ و علی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ۔
لبيك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله درتا جو دیوانہ ہوگا
صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ حشر میں ہو سرکار کے جھنڈے جس گناہگار کو ہر ایک نے ٹالا ہوگا کہ جس گناہگار کو ہر ایک نے ٹالا ہوگا کہ پنج تن پاٹ کے در کا جو دیوانہ ہوگا زمانہ ہوگا پنج تن پاٹ کے در کا جو دیوانہ ہوگا تو ایک دعا ہے دعا ہے دعا یا شعر ہے دعا اللہ پاک ہم سب کی دعا قبول و منظور فرمائے آمین کہ جام کوثر ہوتا صدقہ حسنین جام کوثر ہوتا صدقہ حسنین ہمیں ہر گناہ گار کے لپے کے ترانہ ترانہ ہوگا پنج تن پاٹ کے در کا جو دیوانہ ہوگا کہ جس کو سردار دیں گے غلامی کی سند کہ جس کو سرکار نجف دیں گے غلامی کی سند سوئے جنت وہ خوش ہو کے روانہ ہوگا روانہ ہوگا پنج تن پاٹ کے در کا جو دیوانہ ہوگا جو بخشیں گے تو لبریز پیمانہ ہوگا کہ پنج تن پاٹ کے
ہیں بے در کا جو دیوانہ ہوگا. تو مولا علی کی بارگاہ میں یہ شعر ہے, شعر ہے, شعر ہے, شعر ہے کہ جو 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 کہ جس کو سر بہانہ ہوگا, بس یہی نام تو بخشش کا بہانہ ہوگا. تو آخری شعر ہے, منگتا ہے, منگتا ہے, منگتا ہے, منگتا ہے کہ سلائے والا ہوگا. پنج تن پاک کے در کا جو دیوانہ ہوگا. سبحان اللہ, جزاک اللہ قبلہ حاجی عبدالغفور صاحب. پنج تن پاک دے ناواں دی پھیر والا مالا مالا ہمیں کوئی بندو پھاڑ لے. جی جی بسم اللہ, بسم اللہ. پنج تن مالا مال نہ ہوویں تے مینوں پھڑ نہیں, با کمالا دا دیکھ کمال من کے, او با کمال نہ ہوویں تے مینوں پھڑ نہیں. خاک خاکیا نجف دی چوم جا کے, او سچا لال نہ ہوویں تے مینوں پھڑ نہیں. ایتھے پڑ جا علی دا ملنگ صاحب, اوے اوتھے نال نہ ہوویں تے مینوں پھڑ. سبحان اللہ, پنج نعرے پنج تری بے بہانہ رے, حیدری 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 حیدری, مشکل کشا نعرے حیدری, حاج پرواں نعرے حیدری. سلامت رہیں عزیزان من آباد رات کے سامنے بارگاہ کریم میں ہدیہ عقیدت پیش کرنے کے لیے جناب حافظ محمد ریحان شرفی القادری, آپ سے گزارش کروں گا تشریف لائیں اور بارگاہ کریم میں ہدیہ عقیدت پیش کرنے کا شرف حاصل کریں. میں تمام ثنا خانوں سے ملتمس ہوں. وسلم علی یا
وسلم عليه يا منگتے خالی ہاتھ نہ لونے منگتے خالی ہاتھ نہ لونے اتنی ملی کر ہاتھ نہ پوچھو منگتے حضور قبلہ پیر سید محمد طیب شاہ صاحب گیلانی دعوت زیارت کرتے ہوئے ہم آپ کو سننے کا شرف حاصل کریں گے. تمامی حضرات تشریف رکھیں. تشریف رکھیں. تشریف رکھیں. درود پاک.
اور جسے پنج تن کی قرابت نصیب ہو جائے، پنج تن کی نسبت نصیب ہو جائے، وہ بندہ قسمت کی معراج حاصل کر لیا کرتا ہے۔ دوستان محترم، پنج تن پاک وہ ہیں جنہیں اللہ نے پاک کیا ہے، پنج تن پاک وہ ہیں جنہیں اللہ نے پاک کیا ہے۔ اچھا، کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ پنج تن ہی پاک ہیں، تو بڑے ادب سے عرض کروں گا، جی کیونکہ اللہ نے پنج تن کو پاک کیا ہے اور پنج تن نے ہر تن کو پاک کیا ہے۔ اللہ نے پنج تن کو پاک کیا ہے اور پنج تن نے ہر تن
کو پاک کیا ہے۔ سرکار نے فرمایا میں اور علی جب چاہیں جس حالت میں ہوں مسجد میں آ سکتے ہیں۔ نبی نے فرمایا میں اور علی جب چاہیں جس حالت میں ہوں مسجد میں آ سکتے ہیں۔ نبی نے بتا دیا میں بھی پاک علی بھی پاک، میں بھی پاک علی بھی پاک، میں بھی پاک علی بھی پاک۔ اور دوست آنے کے رانی کا بی بی پاک کے کیا کہنے، سبحان اللہ، اس عصمت میں آپ بی بی کے کیا کہنے، تقدیس کی جن کے در پہ آ کے سجدے کرے، اس طہارت کی شہنشاہ، اس مخدومہ کل کائنات کی عصمت و طہارت کا کیا ذکر کروں کہ آیا تطہیر جن کی شان میں اتری۔ اور کہنے والے کہتے ہیں کہ اللہ نے ان سے نجاست کو دور کر دیا، لیکن میں کہتا ہوں دور بھی کیا بلکہ قریب آنے نہیں دیا، قریب نہیں آنے دیا، دور بھی کیا قریب نہیں آنے دیا۔ ان نما کا حسار باندھ کر نجاست کو ہمیشہ کے لیے ان سے دور کر دیا، اس لیے کسی کے ہاں رحمت بیٹی نعمت بیٹا آئے ماں 40 دن تک مصلی کے قریب نہیں جا سکتی۔ حسنین دنیا میں آئے، مسجد نبوی میں ادا ہوئی، مخدومہ کوئنین مصلی پر کھڑی ہو کر اپنے رب کی نماز پڑھ کر زمانے کو بتا رہی ہے کہ آنے والے بھی پاک ہیں اور ہم بھی پاک ہیں۔ اس لیے کہتے ہیں پانچ تن پاک، بولیے پانچ تن نانا، اس طرح نہیں، ذرا گاجے بازی کے پانچ تن، پانچ تن، پانچ تن۔ اور جو پانچ تن کو پاک مانتا ہے اسی کا تن پاک ہوتا ہے، اسی کا تن پاک ہوتا ہے۔ جو بندہ چاہتا ہے میرا تن پاک ہو جائے وہ مل کر کہے پانچ تن، پانچ تن۔ اچھا دیکھیے نبی آئے اور نبی نے کیا خوبصورت انداز میں زمانے کو اس گرانہ کی شان آپ نے کس انداز میں تعلیم فرمائی کہ نبی کی زبان طلوع ہوئی علی پاک کے حلق میں غرور ہو گئی۔ نبی کی زبان سیدہ خاتون جنت کے منہ میں، نبی کی زبان حسن پاک کے منہ میں، نبی پاک کی زبان حسین پاک کے منہ میں، تو نبی نے ان کے منہ میں اپنا منہ دیتے ہوئے زبان دیتے ہوئے زمانے کو بتایا وجود پانچ ہے لیکن زبان ایک ہے۔ پانچ وجود ہیں اوپر چادر ایک ہے، وجود پانچ اوپر چادر ایک۔ اب اسے کوئی منحرف ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ نے ہر کسی کو دیا ہے تو پانچ تن کا صدقہ دیا۔ کوئی بندہ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی کہہ سکے کہ میں اپنے پاؤں کی کمائی کھاتا ہوں، کوئی بندہ نہیں کہہ سکتا کہ میں اپنے پاؤں کی کمائی کھاتا ہوں۔ جو بھی کہے گا وہ یہی کہے گا کہ میں اپنے ہاتھ کی کمائی کھاتا ہوں۔ کبھی ہاتھ کو غور سے دیکھ لیں تو کسی سے ہاتھ نہ کرے، اس ہاتھ میں ہے کیا؟ ہاتھ دیکھیے الف لام لام ہے، اس میں اللہ بنتا ہے، اور پانچ ہوں تو اس میں اللہ بنتا ہے۔ اچھا آپ کے غیر حاضر ہونے پر میری طرف سے سبحان اللہ، ہاتھ ایک انگلیاں پانچ، ہاتھ ایک انگلیاں پانچ، اس ایک نے اس ایک نے پانچ رکھ کر زمانے کو بتا دیا ایک پانچ سے جدا نہیں، پانچ ایک سے جدا نہیں، ایک پانچ سے جدا نہیں، پانچ ایک سے جدا نہیں، ایک پانچ سے جدا نہیں، پانچ ایک سے جدا نہیں۔ جب تو کمائی کر کے لاتا ہے نوالا توڑ کے منہ کے قریب لے کر جاتا ہے، تیرا ہاتھ بول کر کہتا ہے ہاتھ کی کمائی نہیں پانچ کا صدقہ کھا رہا ہے۔ اپنے ہاتھ کی کمائی نہیں پانچ کا صدقہ کھا رہا ہے، ہاتھ ایک انگلیاں پانچ، گرا کانٹے جوڑ چودہ، ہاتھ ایک انگلیاں پانچ جوڑ چودہ، ہاتھ ایک انگلیاں پانچ جوڑ چودہ۔ اس پوری مذہب میں کوئی بندہ یہ عقیدہ رکھتا ہو مجھے سے کوئی سروکار نہیں، لیکن جس کا یہ عقیدہ ہے کہ جو بھی کھاتا ہوں پانچ اور چودہ کا صدقہ کھاتا ہوں، جہاں ہاتھ فدا میں بلند کر کے بتائے نعرہ حیدری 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 حیدری، دعویٰ ہے میرا نعرہ جہنم سے بری ہوں، دعویٰ ہے میرا نعرہ جہنم سے بری ہوں۔
दावा है मेरा नारे जहन्नुम से बरी हूँ, दावा है मेरा नारे जहन्नुम से बरी हूँ, मैं पंजतनी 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 हूँ। पूछना चाहता हूँ कि इस बदन में पंजतनी कौन कौन है, बल्कि ये पूछ रही है जगह के कौन कौन है, इस बदन में आया ही पंजतनी है। जरा पंजतनी हाथ सिदा में बुलंद करता होगा बताए, पंज नारे पंजतनी बेबहा नारे गुनाहगार तो वो तराबी है। आए हाय, मैं बंदा है मौला अली, मैं बंदा है मौला अली, शाह समस्त अंग्रेज बोले, पीर तरीकत माली, शाह शरीयत माली, हकवा अली हकीकतम दम हमदम अली अली मन गुंदू वाला मन गुंदू वाला मन गुंदू वाला सारा का शहर अली अली हसनैन का बाबा अली अली काबी का गौहर अली अली मन गुंदू लतीफी है और करते रहे इतना खूबसूरत और जानियत और जमीयत में हो तो फिर क्या कहने, और आप जैसी जमीयत हो और कलाम अपने वजूद में जानियत रखता हो तो फिर ये कैफ लताफतों की कैफियात में इस अंदाज में और इससे उरूज और उरूज से मेराज की तरह गामजर होता है कि वक्त का एहसास नहीं होता कि वक्त कितना हो गया। इसलिए नजाकत वक्त को पेश नजर रखते हुए मैं अपनी बात खत्म करने जा रहा हूँ और अर्ज करने जा रहा हूँ कि कौन पंजतन। मैंने पांच मिसरे अर्ज कर रहे हैं और मेरी गुफ्तगु मुकम्मल है, तभी ये अर्ज करूं कौन पंजतन। भाई पंजतनी बोले बताओ कौन पंजतन, सुनिएगा कौन पंजतन। पहला तन मोहम्मद जिससे खालिक बेहिजाब कलाम करे, दूसरा तन फातिमा जिसका इस्तकबाल नबियों का ईमान करे, तीसरा तन अली काबा भी जिसका एहतराम, चौथा तन हसन खुदा जन्नत जिसके नाम करे, पांचवा तन हुसैन जो सर कटा कर भी तिलावत करे। हैदरी हैदरी। तो मिलकर जरा एक दफा सभा बुलंद हो जाए, हर पंचनी मिलकर बोले, दावा है मेरा नारे जहन्नुम से बरी हूँ, दावा है मेरा नारे जहन्नुम से बरी हूँ,
ऐसे नहीं कह रहा, ऐसे नहीं कह रहा। दुनिया में जो मुहिबे शहे मशरे कैन है, बेचैनियों के दौर में भी उसको चैन है। बातिल के सामने जो झुकाए ना अपना सर, समझो के उसके जहर का मालिक हुसैन है। और हुसैनी की नजर यही और ये मिसरा, और इसी मिसरे पर अगली शख्सियत आप हजरात के सामने, और वो मिसरा मेरे साथ एक दफा आपने मिलकर कहना है, मैं पंज तनी हूँ। दावा है मेरा, नारे जहन्नुम से बरी हूँ। मिलकर बोलिएगा, मैं पंज तनी, पंज तनी, पंज तनी हूँ, पंज नारे पंज तनी, बेबहादुर हैदरी। दोस्तों गिरामी, कद आप हजरात के सामने बारगाहे करीम में हदिया अकीदत पेश करने के लिए मैं जिस तरह खाने रसूल को दावत देने जा रहा हूँ, नाते सरवर का सदका इन्हें बारगाहे सरवर की हाजिरी नसीब है। और ये वो खुशबख्त सरवर है कि जिसके रास्ते का सरवर कभी मुनकते नहीं होते, और जो बारगाहे सरवर कौनैन से वासल हो वो भी अपने वजूद में सरवर होता है। और आज ये नाते सरवर पेश करने के लिए सरवर नाद बनकर आ रहा है। जनाबे किला हाजी मोहम्मद सरवर चिश्ती साहब, आपसे गुजारिश करूंगा तशरीफ लाएं और अपने खूबसूरत अंदाज में हदीया अकीदत तो मोहब्बत पेश करने का शर्फ हासिल करें। बड़ी मोहब्बत से एक बार फिर इस्तकबाल कीजिएगा, नारे तकबीर। नहीं नहीं नहीं, मिलकर एक हाथ सिदा में बुलंद करके नारे तकबीर, दोनों हाथ उठाकर हाजिर नाजर अकीदा रखने वाला।